جائے جب جہاں سے کچھ بھی نہ پاس ہوگا، دو گز کفن کا کپڑا تیرا لباس ہوگا۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، تم اپنی مجلسوں کو مجھ پر درود پاک پڑھ کر آراستہ کرو، کیونکہ تمہارا مجھ پر درود پاک پڑھنا بروز قیامت تمہارے لیے نور ہوگا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، تجہید و تکفین سیکھنے سکھانے اور کسی مسلمان کی تجہید و تکفین میں حصہ لینے سے متعلق اچھی اچھی نیتیں کر لیں گے تو انشاءاللہ عز و جل ثواب میں ڈھیروں اضافہ ہو جائے گا، کیونکہ ایک تو بغیر اچھی نیت کے کسی بھی عمل خیر کا ثواب نہیں ملتا، دوسرا جتنی اچھی نیتیں زیادہ ہوں گی اتنا ثواب بھی زیادہ ہوگا۔ تجہید و تکفین میں حصہ لینے کی نیتیں رضائے الہی پانے اور ثواب آخرت کمانے کے لیے عاشقان رسول کی تجہید و تکفین میں حصہ لوں گا، فرض کفایہ ادا کروں گا، حق مسلم کی ادائیگی کروں گا، تمام امور یعنی سب کاموں میں سنتوں اور شرعی احکام کو پیش نظر رکھوں گا، مرحوم کے اہل خانہ کے ساتھ ہمدردی اور ان کی غم خاری کروں گا، حتی المقدور باوضو رہوں گا، موقع ملا تو نرمی کے ساتھ مرحوم کے اہل خانہ و دیگر رشتہ داروں پر انفرادی کوشش کروں گا، اپنے لیے، مرحوم اور ان کے اہل خانہ اور امت مسلمہ کے لیے دعائے خیر کروں گا، خلاف شرع کام سے حسب استطاعت جتنی طاقت ہو روکنے کی کوشش کروں گا، مرحوم کے لیے ایصال ثواب کروں گا اور ان کے اہل خانہ کو ایصال ثواب کے لیے رسائل تقسیم کرنے اور مدنی قافلے میں سفر کی ترغیب دلاؤں گا انشاءاللہ عز و جل۔ تجہید و تکفین تربیتی اجتماع جاری ہے، اس میں ہم موت کی نشانیوں سے لے کر آخر تک تدفین وغیرہ تک کے معمولات بیان کریں گے۔ اس سے پہلے کہ اس کا بیان ہو، آپ کو ایک حکایت پیش کی جاتی ہے تاکہ ہم تجہیز و تکفین کے اس کام کی اہمیت سمجھ سکیں، آئیے وہ حکایت دیکھتے ہیں۔ باپ کی لاش جلانے کے لیے لکڑیاں لے آؤں، 2001 میں ہونے والا یہ واقعہ زمزم نگر حیدرآباد پاکستان سے تعلق رکھتا، چنانچہ ایک مالدار شخص کا انتقال ہو گیا، لوگ اس کے عالیشان بنگلے میں جمع تھے۔ مرحوم کا 19 جوان بیٹا جو کہ ایک ماڈرن اسکول میں پڑھتا تھا، کہیں جانے کے لیے ایک دم جلدی میں اٹھا۔ اسی نے اس جلدی کا سبب پوچھا تو بولا، میرے والد صاحب میرے ساتھ بڑی محبت کرتے تھے، میں نے سوچا کہ آخری وقت اپنے ہاتھوں سے ان کو کچھ خدمت کر لوں، چنانچہ ان کی میت کو جلانے کے لیے میں خود لکڑیاں لے آؤں گا۔ یہ سن کر لوگوں کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اس کا باپ تو مسلمان تھا، پھر اس کو جلانے کے لیے لکڑیوں کا کیا کام۔ غور کیا تو سمجھ آئی کہ اس نادان نوجوان نے غیر مسلموں کی فلموں میں لاشیں جلانے کے مناظر دیکھ لیے ہوں گے، تو اس کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی ہوگی کہ جو بھی مر جائے اس کو جلانا ہوتا ہے۔ بہرحال اس کے مرحوم والد کو دفن کیا گیا۔ کاش ہم اپنی اولاد کو اسلامی تربیت دینے میں کامیاب رہتے ہیں۔ سب کو چاہیے کہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے ہر دم وابستہ رہیں اور خوب خوب سنتیں سیکھیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی
محمد. ہم آگے پڑھتے ہیں اپنے مزید مداری گلدستے کی طرف. موت کی نشانیاں پائی جائیں تو کیا کریں؟ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہو وہ جنت میں داخل ہوگا. فرمان فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ تم اپنے قریب المرگ لوگوں کے پاس بوقت موت موجود رہو, انہیں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو اور ان کے سامنے کلمہ طیبہ کا ذکر کرو, کیونکہ یہ مرنے والے وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں جو تم نہیں دیکھتے. موت کی علامات پائی جائیں تو چار کام کیجئے. نمبر ایک, جب موت کا وقت قریب آئے اور علامتیں پائیں تو مرنے والے کو سیدھی کروٹ لٹا کر منہ قبلے کی طرف کریں. سیدھا یعنی چت لٹا کر قبلے کو پاؤں کریں اور سر کو تکیہ وغیرہ رکھ کر اونچا کر دیں تاکہ منہ قبلے کو ہو جائے. اور اگر قبلے کو منہ کرنا دشوار ہو اور تکلیف ہوتی ہو تو جس حالت پر ہے اس پر رہنے دیں. نمبر دو, خوشبو کے لیے لوبان یا اگربتیاں سلگا دیں. نمبر تین, یاسین شریف کی تلاوت کریں. جو وہاں موجود ہوں انہیں چاہیے کہ سر جھکا کر خاموشی سے تلاوت سنیں. یاسین والقرآن الحکیم. نمبر چار, تلقین کریں یعنی اس کے پاس بلند آواز سے پڑھیں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ, تاکہ مرنے والے کو کلمہ شریف یاد آئے اور اس کا آخری کلام کلمہ شریف ہو. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. ہم اپنے سلسلے میں آپ کو شیخ طریقت امیر اہل سنت کی مدنی وصیتیں جو اس موضوع سے مناسب ہوں گی وہ بھی بیان کریں گے. امیر اہل سنت کی مدنی وصیت نمبر ایک, اگر عالم نظام پائیں تو اس وقت کا ہر کام سنت کے مطابق کریں. ممکنہ صورت میں سیدھی کروٹ لٹا کر چہرہ قبلہ رخ کریں, یاسین شریف بھی سنائیں اور کلمہ طیبہ سینے پر دم آنے تک مسلسل با آواز پڑھا جائے. مدنی وصیت نمبر دو کا حصہ بن بعد قبض روح بھی ہر ہر معاملے میں سنتوں کا لحاظ رکھیں. مثلا تجہیز و تقسیم وغیرہ میں تعجیل یعنی جلدی کرنا اور زیادہ وقت اکٹھی کرنے کے شوق میں تاخیر کرنا سنت نہیں. بہار شریعت حصہ چار میں بیان کیے ہوئے احکام پر عمل کیا جائے. مزید تفصیلات جاننے کے لیے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب تجہیز و تقسیم کا طریقہ صفحہ 73-83 پڑھ لیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. روح قبض ہونے کے بعد کیا کریں؟ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جو کسی غم زدہ شخص سے تعزیت غم خاری کرے گا اللہ پاک اسے تقوی کا لباس پہنائے گا اور روحوں کے درمیان اس کی روح پر رحمت فرمائے گا. روح قبض ہونے کے بعد
ان چھ مدنی پھولوں پر عمل کیجئے۔ نمبر ایک، موت واقع ہوتے ہی میت کی آنکھیں بند کر دیجئے۔ نمبر دو، ایک چوڑی پٹی جبڑے کے نیچے سے سر پر لے جا کر گرا دے دے تاکہ منہ کھلا نہ رہے۔ تین، چہرہ قبلہ رخ کر دیجئے۔ کچھ بھی نہ۔ چار، میت کی انگلیاں اور ہاتھ پاؤں سیدھا کر دیجئے۔ کفن کا کپڑا۔ پانچ، دونوں پاؤں کے انگوٹھے ملا کر نرمی سے باندھ دیں۔ چھ، میت کے پیٹ پر مناسب وزن کی کوئی چیز مثلا رضائی یا کمبل وغیرہ حسب ضرورت طے کر کر رکھ دیں تاکہ پیٹ پھول نہ جائے۔ آنکھیں بند کرتے ہوئے یہ دعا پڑھیے، بسم اللہ وعلی ملت رسول اللہ۔ مزید مدنی پھول، میت کے پاس تلاوت قرآن مجید جائز ہے جبکہ اس کا تمام بدن کپڑے سے چھپا ہو، اور تسبیح و دیگر اذکار میں مطلقاً حرج نہیں۔ پڑوسیوں اور دوست احباب وغیرہ کی اطلاع کے لیے میت کا اعلان کروائیے تاکہ نمازیوں کی کثرت ہو اور وہ اس کے لیے دعا کریں، کیونکہ ان پر حق ہے کہ اس کی نماز پڑھیں اور دعا کریں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ غسل و کفن کی تیاری، غسل و تکفین کے لیے رابطہ کرنے والے کو یہ مدنی پھول بھی دیجئے۔ پانی گرم کرنے کا انتظام رکھیے، اور غسل کا تختہ، اگربتی، ماچس، دو موٹی چادریں، روئی، بڑے رومال کی طرح کے دو کپڑوں کے پیس استنجا وغیرہ کے لیے، دو بالٹیاں، دو مگ، صابن، بیری کے پتے، دو تولیے، کفن کا بغیر سلا ہوا بڑے عرض کا کپڑا، کینچی، سوئی دھاگا، کافور، خوشبو کا انتظام کیجئے۔ اپنے پہنچنے کا اندازن وقت بھی بتا دیجئے۔ غسل میت سے پہلے یہ چار کام کیجئے۔ نمبر ایک، تختے کو دھونی دیں، یعنی اگربتیاں یا لوبان جلا کر تین، پانچ یا سات بار غسل کے تختے کے گرد پھیرائیں۔ نے شورا کو جب تختہ غسل پر لایا گیا تو اس وقت امیر اہل سنت نے کیا مدنی پھول دیے؟ آئیے مدنی گلدستہ دیکھتے ہیں۔ بہار دنیا ہے فانی، نظر نہ کر، جس پہ کوئی نقصان پہنچے اس طرح کی چادر سمجھنی پاجامہ گھر میں نکل آئے گا، جو جو نکل سکتا ہے وہاں سبھی نکال دیا جائے، باقی کپڑا بعد میں پھینک نہیں سکتے، تو اس کو اگر تلب ہو سکے تو پاک کرنا پڑے گا۔ کمر میں ہر سوڑ کے کمر بھی وہ کٹا ہو جاتا ہے، ہٹے کو نیچے کا پھیلا دیتا کمر پر کسی ترکیب سے سر کی طرف سے اٹھیں گے، پہلے سر کی طرف سے اوپر کریں، چادر بہت پھیلا دیں، نیچے ٹکڑا نیچے اگر چادر نہ بھی رکھنی ہو تو چاروں طرف سے یہ چادر چار کے اٹھی جائے، چادر جو موجود ہے نا اٹھ جائے گی، ہو جائے گا اچھا ہاں
سمجھ رہے کہ ان کا جو بارش ہوا ہے ہم تصرف نہیں کر سکتے. انہوں نے دو تعویذ میرے پاس ان کی ملت کرنے دو تعویذ یہ تعویذ بھی اب ان کے بارش ہو گئے. اب یہ کہ جو حوصلے دیں گے تو کہ اس میں مخصوص وہی اندر دیں گے باقی سب بار دیں گے. یہ اپنی دریل اور اس کے لیے اپنے جائے گا جب جہاں سے کچھ بھی نہ پاس ہوگا. جائے گا جب جہاں سے کچھ بھی نہ پاس ہوگا. دو گز کفن کا کپڑا تیرا لباس ہوگا. مزید تفصیل جاننے کے لیے مکتبۃ المدینہ کی مطبوع کتاب تجہیز و تکفین کا طریقہ صفحہ 73-83 پیج 73-83 پڑھ لیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پانی کی تفصیل. مستعمل پانی کسے کہتے ہیں؟ جو پانی وضو یا غسل کرنے میں بدن سے گرا وہ پاک ہے, مگر چونکہ اب استعمال ہو چکا لہذا اس سے وضو اور غسل جائز نہیں. یوں ہی اگر بے وضو شخص کا ہاتھ یا انگلی یا پورا یا ناخن یا بدن کا کوئی ٹکڑا جو وضو میں دھویا جاتا ہو بقصد یعنی جان بوجھ کر یا بلا قصد یعنی بے خیالی میں دادردار 225 اسکوائر فٹ سے کم پانی میں بے دھوئے ہوئے پڑ جائے تو وہ پانی وضو اور غسل کے لائق نہ رہا. یہ 3D کے اندر آپ کو اس کی وضاحت دکھائی جا رہی ہے, یعنی آپ سمجھے آپ کی کیلکولیشن 225 ہونی چاہیے. اسکیل جو ہے 12 انچ کا, یہ اسکیل 12 انچ کا ہے جو کہ 1 فٹ ہے, اور اس طرح رزلٹ کیلکولیشن 225 اسکوائر فٹ بن رہی ہوگی اس چورس یا ریکٹینگل مستطیل یا اسکوائر جو ہے کنویں کے اندر یہ وضو اور غسل کیا جا سکے گا. اور اس کے اندر مزید بھی تفصیلات ہیں گول دائرے کے تعلق سے. سرکمفیرنس یعنی گولائی 53.1735 فٹ, اور ڈائیمیٹر ایک دیوار سے دوسری دیوار کا فاصلہ 16.92565 فٹ. یاد رہے کہ 1 فٹ 12 انچ کا ہوتا ہے. مزید مدنی پھولوں کا بھی سلسلہ جاری ہے. اسی طرح جس شخص پر نہانا فرض ہے اس کے جسم کا کوئی بے دھلا ہوا حصہ دادردہ سے کم پانی سے چھو جائے تو وہ پانی وضو اور غسل کے کام کا نہ رہا. اگر دھلا ہوا ہاتھ یا بدن کا کوئی حصہ پڑ جائے تو حرج نہیں. تفصیل جاننے کے لیے مکتبۃ المدینہ کی کتاب تجہیز و تکفین کا طریقہ صفحہ 305-308 305-308 پڑھ لیجئے, اور سلسلہ وضو کا طریقہ دیکھ لیجئے. غسل میت میں اسراف سے بچنے اور پانی کم خرچ کرنے کے لیے مدنی پھول. اسراف شیطانی کام ہے. حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, وضو میں بہت سا پانی بہانے میں کچھ خیر یعنی بھلائی نہیں, اور وہ کام شیطان کی طرف سے ہے. میت کو غسل دیتے وقت بھی پانی استعمال کرنے میں انتہائی محتاط انداز اپنائیے, اور اسراف سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کیجیے, ورنہ بے توجہی میں بہت سارا پانی ضائع ہوگا. غسل میت کے لیے لوٹا استعمال کیجیے. فوارے
شاور یا پائپ سے غسل دینا پڑ جائے تو پانی کا بہاؤ مناسب رکھیے. اور اب تین بار دھونے کی حاجت بھی نہیں کہ بہتے پانی میں اس دھوتے وقت تھوڑا سا توقف یعنی ذرا سی دیر پانی بہائے رکھے کہ تسلیس تین مرتبہ کی سنت ادا ہو جائے گی. غسل میت میں گٹوں تک ہاتھ دھلانا، کلی، ناک میں پانی ڈالنا وغیرہ نہیں ہے، لہذا اس سے بچے. میت کے دانتوں، مسوڑوں اور ناک کے نتنوں وغیرہ میں روئی کی پھریری سے صاف کرنے کے لیے لوٹے سے تھوڑا سا پانی کافی ہے. حسب ضرورت روئی بھگوئے اور کام میں لائیں. ہتھیلی میں روئی رکھ کر اوپر سے پانی بہانے میں پانی زیادہ خرچ ہوگا. کسی برتن، بالٹی، ٹب وغیرہ میں محتاط اندازے سے اتنا ہی پانی لے جس سے سنت کے مطابق غسل ہو جائے. استنجا کراتے وقت نجاست نہ ہونے کی صورت میں تھوڑا پانی کفایت کرتا ہے. اسی طرح آخر میں کافور ملا پانی بہانے کے لیے بھی ایک آدھ لوٹا کافی ہے. امیر اہل سنت فرماتے ہیں، غور و فکر کیجئے کہ ایسی صورت متعین یعنی مقرر ہو جائے کہ وضو اور غسل بھی سنت کے مطابق ہو اور پانی بھی کم سے کم خرچ ہو. اپنے آپ کو ڈرائیے کہ قیامت میں ایک ایک ذرے اور قطرے قطرے کا حساب ہونا ہے. مزید معلومات کے لیے شیخ طریقت امیرہ اہل سنت کے رسالے وضو کا طریقہ کا مطالعہ فرمائیے. تجہید و تفہین کا طریقہ صفحہ 309 تا 311 کا مطالعہ کیجئے. 309 to 311 اردو تجہیز و تکفین کا مطالعہ فرمائیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. غسل میت. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، لذتوں کو مٹانے والی یعنی موت کو کثرت سے یاد کرو. غسل میت کے سات مراحل. نمبر ایک، استنجا کرانا. استنجا کروانے والا اپنے ہاتھ پر کپڑا لپیٹ لے.
کہ غسل میت کا طریقہ، اگر بتیاں یا لوبان جلا کر تین یا پانچ یا سات بار غسل کے تختے کو دھونی دیں، یعنی اتنی بار تخت کے گرد پھرائیں، فرما الہی تو بڑا غفار ہے، مغفرت فرما الہی تو بڑا، تخت پر میت کو اس طرح لٹائے جیسے قبر میں لٹاتے ہیں، مغفرت فرما الہی، ناف سے گھٹنوں سمیت کپڑے سے چھپا دے. آج کل غسل کے دوران سفید کپڑے اڑاتے ہیں اور اس پر پانی لگنے سے میت کے ستر کی بے پردگی ہوتی ہے، لہذا کتھئی یا گہرے رنگ کا اتنا موٹا کپڑا ہو کہ پانی پڑنے سے ستر نہ چمکے، کپڑے کی دو تہ کرنے تو زیادہ بہتر ہے. کا گرم بازار ہے، رات دن پھر بھی گناہوں کا گرم بازار. پردے کی تمام تر احتیاط اور نرمی سے میت کا لباس اتار لیں. شیطان ہے اور نفس بد اتوار ہے. اب نہلانے والا اپنے ہاتھ پر کپڑا لپیٹ کر پہلے دونوں طرف استنجا کروائے، یعنی پانی سے دھوئے. المدد سخت بے چینی کے عالم میں، پھر نماز جیسا وضو کروائے. میت کے وضو میں پہلے گٹوں تک ہاتھ دھونا، کلی کرنا اور ناک میں پانی ڈالنا نہیں ہے، البتہ کپڑے یا روئی کی پھریری بھگو کر دانتوں، مسوڑوں، ہونٹوں اور نتنوں پر پھیر دے. اب سر پانی خدا را مسکراتے آئیے، جان بلب شاہ مدینہ. منہ پھر کونیوں سمیت دونوں ہاتھ تین تین بار دھلائے، پھر سر کا مسا کریں، پھر تین بار دونوں پاؤں دھلائے. شاہ مدینہ طالب دیدار ہے، غسل دینے کے لیے غسال بھی اب آ چکا، غسل میت ہو رہا ہے اور کفن تیار ہے. یا نبی پانی سے سارا جسم میرا گھل گیا، نامِ اعمال کو بھی غسل اب درکار ہے. پھر سر یا داڑھی کے بال ہو تو دھوئیں، صابن یا شیمپو استعمال کر سکتے. قبرستان چلے واسطے تدفین کے گئے. اب بائیں یعنی الٹی کروٹ پر لٹا کر بیری کے پتوں کا جوش دیا ہوا جو اب نیم گرم رہ گیا ہو، اور یہ نہ ہو تو خالص نیم گرم پانی سر سے پاؤں تک بہائیں کہ تختے تک پہنچ جائے. چل دیئے ساتھی نہ پاس اب کوئی رشتے دار ہے. پھر سیدھی کروٹ لٹا کر اسی طرح کرے. ایسا اندھیرا کبھی دیکھا نہ تھا جیسا اندھیرا. پھر ٹیک لگا کر بٹھائے اور نرمی کے ساتھ نیچے کو پیٹ کے نچلے حصے پر ہاتھ پھیرے، اور کچھ نکلے تو دھو ڈالے. یا رسول اللہ آ کر قبر روشن کی
دوبارہ وضو اور غسل کی حاجت نہیں. پھر آخر میں سر سے پاؤں تک کافور کا پانی بہائیں, پھر کسی پاک کپڑے سے بدن آہستہ سے پوچھ دے. انوار ہے ذات. ایک مرتبہ سارے بدن پر پانی بہانا فرض ہے اور تین مرتبہ سنت. غسل میت میں بے تحاشا پانی نہ بہائیں, آخرت میں ایک ایک قطرے کا حساب ہے, یہ یاد رکھیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اسلامی بہنوں کے غسل میت میں اضافہ, کیل بندے یا کوئی اور زیور بھی نرمی سے اتار لیں. صابن یا شیمپو یا دونوں استعمال کیے جا سکتے ہیں, لیکن ان کے زیادہ استعمال سے بالوں میں الجھاؤ پیدا ہوتا ہے, لہذا بیری کے پتوں کا جوش دیا ہوا پانی کافی ہے, پھر سر دھوئیں. مزید مدنی پھول. میت کے غسل و کفن اور دفن میں جلدی چاہیے کہ حدیث میں اس کی بہت تاکید آئی ہے. مفسر شہیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, حتی الامکان دفن میں جلدی کی جائے, بلا ضرورت دیر لگانا سخت ناجائز ہے کہ اس میں میت کے پھولنے پھٹنے اور اس کی بے حرمتی کا اندیشہ ہے. ایک مرتبہ سارے بدن پر پانی بہانا فرض ہے اور تین مرتبہ سنت. جہاں غسل دیں مستحب یہ ہے کہ پردہ کر لیں کہ سوائے نہلانے والوں اور مددگاروں کے دوسرا نہ دیکھے. نہلاتے وقت خواہ اس طرح لٹائے جیسے قبر میں رکھتے ہیں, یا قبلے کی طرف پاؤں کر کر, یا جو آسان ہو کریں. بہتر یہ کہ نہلانے والا میت کا سب سے زیادہ قریبی رشتہ دار ہو, وہ نہ ہو یا نہلانا نہ جانتا ہو تو کوئی اور شخص جو امانت دار اور پرہیزگار ہو. نہلانے والے کے پاس خوشبو سلگانا مستحب ہے. اگر میت کے بدن سے بو آئے تو اسے پتہ نہ چلے ورنہ گھبرائے گا. نیز اسے چاہیے کہ بقدر ضرورت اعضاء میت کی طرف نظر کرے, بلا ضرورت کسی عضو کی طرف نہ دیکھے کہ ممکن ہے اس کے بدن میں کوئی عیب ہو جس سے وہ چھپاتا تھا. مرد کو مرد نہلائے اور عورت کو عورت. میت چھوٹا لڑکا ہے تو اسے عورت بھی نہلا سکتی ہے اور چھوٹی لڑکی کو مرد بھی. چھوٹے سے یہ مراد ہے کہ حد شہوت کو نہ پہنچے ہوں. میت کی داڑھی یا سر کے بال میں کنگا کرنا, یا ناخن تراشنا, یا کسی جگہ کے بال مونڈنا, یا کترنا, یا اکھاڑنا ناجائز و مکروہ تحریمی ہے, بلکہ حکم یہ ہے کہ جس حالت پر ہے اسی حالت میں دفن کر دیں. ہاں اگر ناخن ٹوٹا ہو تو لے سکتے ہیں, اور اگر ناخن یا بال تراش لیے تو کفن میں رکھ دیں. نہلانے کے بعد اگر ناک کان منہ اور دیگر سوراخوں میں روئی رکھ دے تو حرج نہیں, مگر بہتر یہ ہے کہ نہ رکھے. غسل میت کے بعد میت کی آنکھوں میں سرما لگانا خلاف سنت ہے. اسلامی بہنوں کے لیے مدنی پھول. اگر میت کے ناخنوں پر نیل پالش لگی ہو اور میت کو تکلیف نہ ہو تو جس قدر ممکن ہو سکے چھڑائیں. اس کے لیے ریموور استعمال کر سکتے ہیں. مرنے کے بعد زینت کرنا, میک اپ مہندی لگانا ناجائز ہے. امیر اہل سنت کی مدنی وصیتوں میں سے موضوع کے مناسبت سے مدنی وصیتیں. مدنی وصیت نمبر 7, غسل با ریش و با امامہ و پابند سنت اسلامی بھائی عین سنت کے مطابق دیں. سادات کرام اگر گندے وجود کو غسل دے تو امیر اہل سنت فرماتے ہیں تو سگے مدینہ عرفی عن اسے اپنے لیے بے ادبی تصور کرتا ہے. مدنی وصیت نمبر 8, غسل کے دوران ستر عورت کی مکمل حفاظت کی جائے. اگر ناف سے لے کر گٹلوں سمیت کتھئی یا کسی گہرے رنگ کی دو موٹی چادریں اڑا دی جائے تو غالباً ستر چمکنے کا احتمال جاتا رہے گا. ہاں پانی ظاہر جسم کے ہر حصے بلکہ روئے روئے کی جڑ سے لے کر نوک پر بہنا لازمی ہے. مدنی وصیت نمبر 9,
کفن اگر آب زمزم یا آب مدینہ بلکہ دونوں سے تر کیا ہوا ہو تو سعادت ہے. کاش کوئی سید صاحب سر پر سبز امامہ شریف سجا دے. مدنی وصیت نامہ صفحہ نمبر 4. صرف علماء مشائخ کو با امامہ دفن کیا جا سکتا ہے، عام لوگوں کی میت کو مع امامہ دفنانا منع ہے. مزید تفصیل جاننے کے لیے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ کتاب تجہیز و تکفین کا طریقہ صفحہ 85-97 پڑھ لیجئے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. جائے گا جب جہاں سے کچھ بھی نہ پاس ہوگا، دو گز کفن کا کپڑا تیرا لباس ہوگا.